السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا سوال یہ ہے کہ میری ایک دوست ہے جو یہ کہتی ہے کہ تشہد میں انگلی ہلانا اور رفع الیدین کرنا ابو حنیفہ کے قریب نہیں ثابت ہے, تو اسے یہ کیسے بتایا جا سکتا ہے کہ محمدی ہونے کے ناطے سنت کی اہمیت کتنی ہوتی ہے, سب سے زیادہ کیسے اس کو ثابت کر سکے؟ ایک بار پھر سے اپنا سوال مختصر سے انداز میں اس کو رکھیں. رفع الیدین اور تشہد میں جو انگلی ہلانے کی جو حرکت ہے وہ ہم جو نہیں کرتے ہیں جو لوگ, اور کہتے ہیں کہ ہم چار امام میں سے کسی ایک امام کو مانتے ہیں جس میں وہ ثابت نہیں ہیں, جو ان کے قریب محمدی ہونے کے ناطے بھی ثابت نہیں ہے, وہ یہ کہتے ہیں, تو ان کو یہ یقین کیسے دلائے کہ نبی کی سنت سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہے چاروں امام سے بھی زیادہ؟ اس سوال کو میں تین حصوں میں تقسیم کروں گا, اور یہ ایک عمدہ سوال ہے. مجھے امید ہے کہ اگر آپ دو سے تین منٹ اگر توجہ سے آپ میرے ساتھ رہیں گے تو آپ انشاءاللہ اس بات کو سمجھنے میں بڑی آسانی محسوس کریں گے. ہمارا ایمان اور عقیدہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کے دنیا میں کوئی انسان اللہ نے پیدا نہیں کیا. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ وہ خود کہا کرتے تھے, اذا صح الحدیث فهو مذهب, جو صحیح حدیث ہے وہ میرا مذہب. رفع الیدین کے بارے میں ایک نہیں دو نہیں 210 روایتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب نماز پڑھتے تو صحابہ کرام کیا بیان کرتے ہیں, رفع یدیہ حذو منکبیہ, آپ اپنے کندھوں کے برابر اپنے ہاتھوں کو اٹھا لیتے, او حیال اذنیہ, یہ اپنی کانوں کی لو کے برابر. اگر یہ صحیح بخاری کی روایت ہے, اور ایک نہیں صحیح بخاری میں کتنی روایتیں ہیں, صحیح مسلم میں ہیں, تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ بھی کہتے ہیں کہ جو صحیح حدیث ہے وہ میرا مذہب ہے. تو جن کو سچی محبت ہے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے تو ان کو بھی ان کی بات مانتے ہوئے صحیح بخاری اور صحیح مسلم اور دیگر صحیح احادیث کی روشنی میں رفع الیدین کرنی چاہیے. ایک لفظ بولا جاتا ہے تشہد, تشہد کا مطلب ہوتا ہے گواہی دی ایک عورت نے, گواہی دی تو نے, یہ لفظ ہے تشہد. تو تشہد میں انگلی کو جب اٹھاتے ہیں, ایک وہ آپ نے سنا ہوگا کہ جب اشہد اللہ الہ الا اللہ کہتے تو اس وقت آپ کو انگلی اٹھانی چاہیے, یہ منکر روایت ہے. صحیح یہ ہے کہ جب آپ تشہد میں بیٹھیں تو شروع سے لے کے حتی یسلم سلام کہنے تک آپ دو طرح اپنی انگلی کو رکھ سکتے ہیں, یا تو یہ ہے کہ آپ آہستہ آہستہ اس کو حرکت دیتے رہیں, یا یہ ہے کہ تھوڑا سا اس کو خم دے کے آپ اس کو کھڑا بھی رکھ سکتے ہیں, اور دونوں روایتیں ہی صحیح ہیں. آخری بات جو تیسری میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں, معاشرے کے اندر یہ جو رویہ اس وقت اختلاف کا ہے, افتراق کا ہے, تفرقے بازی کا ہے, اس کو کیسے دور کیا جا سکتا ہے؟ نہ یہ لڑائی سے دور ہوگا, نہ یہ گالی گلوچ سے ہوگا, نہ اختلاف سے ہوگا, یہ بھی قرآن و سنت کی روشنی میں سمجھنے سے ہوگا. اب دیکھیے, آپ کے علم میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 10 ہجری کو اللہ کے پاس چلے گئے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ یہ 80 ہجری کو پیدا ہوئے ہیں, اور 150 ہجری کو یہ اللہ کے پاس چلے گئے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ یہ 93 کو پیدا ہوئے ہیں, اور 179 کو یہ بھی اللہ کے پاس چلے گئے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ یہ 150 کو پیدا ہوئے ہیں, اور 204 کو یہ اللہ کے پاس چلے گئے. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ یہ 163 کو پیدا ہوئے ہیں, اور 241 کو یہ اللہ کے پاس چلے گئے. میں بتانا یہ چاہتا ہوں, یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے کہ جب بھی انسان پیدا ہوتا ہے اس کی میچورٹی تک کچھ وقت لگتا ہے. اگر 80 ہجری کو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ پیدا ہوئے ہیں تو بلا شبہ کو 20 سال میں ان کے علم کے
اور ان کی دانش اور ان کی عقل مندی کے جاننے والے وہ لوگ ان کی پیروکار جو ہے ان کو حنفی کہا جانے لگا. گویا کہ یہ ابتدا 100 کے لگ بھگ. اگر امام مالک 93 کو پیدا ہوئے ہیں تو 20 سال کا آپ اضافہ کر لیجئے. میں نے ویسے 20 کا آئے وگرنہ احناف تو کہتے ہیں سن رشد 25 سال کی ہوتی ہے. تو 93 کو پیدا ہوئے تو 113 تک مالکی دنیا میں سامنے آئے, جو فالوورز تھے امام مالک کے, ان کو مالکی کہا جانا. امام شافعی اگر 150 کو پیدا ہوئے ہیں تو 170 تک فالوورز کو شافعی کہا جانے لگا. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ 163 کو پیدا ہوئے ہیں تو 183 تک ان کے فالوورز کو حنبلی کہا جانے لگا. صرف 3 سوال ذہن میں لائیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے رخصت ہو جانے کے بعد 80 ہجری کو تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ پیدا ہوئے ہیں, یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اور آپ کی زندگی کے بعد صحابہ کے دور میں, اور 80 ہجری تک لوگ کون تھے؟ حنفی تھے. اس وقت تک تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ پیدا ہی نہیں ہوئے, کیا وہ مالکی تھے؟ اس وقت تک تو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ پیدا ہی نہیں ہوئے, وہ تو 93 کو پیدا ہوا. کیا وہ شافعی تھے؟ اس وقت تک تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ پیدا نہیں ہوئے کیونکہ وہ بھی 150 میں پیدا ہوئے. کیا وہ حنبلی تھے؟ وہ بھی 163 میں امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ پیدا ہوئے ہیں, وہ تو امام پیدا نہیں ہوئے تھے, فالوورز کہاں سے آنے تھے؟ یہ پہلا سوال غور سے انسان کو اپنے آپ سے پوچھنا چاہیے. دوسری بات, کیا جو 80 ہجری سے پہلے پیدا ہوئے اسلام پہ زندگی گزاری, فوت ہو گئے, وہ جنت میں جائیں گے؟ صحابہ بھی ہیں, تابعین ہیں, جنت میں جائیں گے کہ نہیں جائیں گے؟ اگر وہ جنت میں جائیں گے قرآن پہ عمل کرتے ہوئے, حدیث پہ عمل کرتے ہوئے, اور ان چاروں فرقوں میں سے کسی کی طرف انہوں نے نسبت نہیں کی کیونکہ یہ تھے ہی نہیں, تو آج آپ بھی اگر بغیر لڑائی کے, بغیر فساد ڈالے, قتل و غارت اور گالی گلوچ اور بدتمیزی کرنے کے بغیر قرآن و سنت کے مطابق آپ زندگی گزاریں, سب علماء فقہا کا احترام کرتے ہوئے آپ اگر عمل کرتے ہیں تو رب تعالیٰ مجھے اور آپ کو بھی جنت دیں گے. لیکن اگر اللہ نہ کرے کوئی یہ بات کہہ دے کہ چونکہ ان کا تو کسی مذہب کی طرف, کسی مسلک کی طرف نسبت نہیں تھی, وہ جنت میں نہیں جائیں گے, تو میرے بھائی اگر صحابہ اور تابعین جنت میں نہیں جائیں گے تو پھر کون جائے گا؟ اس لیے ہمیشہ اس بات کو ذہن میں رکھیے کہ یہ تفرقے لوگوں کے بنائے ہوئے ہیں, علماء امت, فقہائے عظام, ان کا ایسا کوئی معاملہ نہیں تھا. آپ سوچ سکتے ہیں کہ امام مالک کیا کہتے ہیں کہ میری بات جب حدیث کے مخالف ہو تو دیوار پہ مار دو. امام ابو حنیفہ اور امام احمد بن حنبل, امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کیا کہتے ہیں کہ جو بھی صحیح حدیث ہو کہ میرا مذہب ہو. اور امام احمد بن حنبل کیا فرماتے ہیں رحمۃ اللہ علیہ کہ جب میری بات حدیث کے مخالف ہو تو جان لو ان عقلی قد ذهب کہ میری عقل ہی چلی گئی. اس لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے اللہ امت کو لڑائیوں سے بچائے, فساد سے بچائے, محبت کے ساتھ, احترام کے ساتھ, خالص کتاب و سنت کی روشنی میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے.